بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. اس ویڈیو نے سوشل میڈیا پر دھوم مچا دی ہے. یہ ویڈیو افریقہ کی ہے جو کہ ایک باپ اور بچے کی ویڈیو ہے. باپ قرآن کی ایسی تلاوت کر رہا ہے کہ آپ کا عقل دنگ رہ جائے, اور پھر بیٹا اس سے اگلی آیت قرآن کی تلاوت کرتا ہے. باپ کیسی تربیت قرآن سے اپنے بچے کی کر رہا ہے, اس سے ان کی قسمت پر رشک آتا ہے. اور میرے خیال میں جس طرح وہ قرآن پڑھ رہے ہیں فرشتے بھی وہ سن کر رشک کرتے ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ نے ان پر کتنی رحمت فرمائی ہے. قرآن کی یہ تاثیر ہے کہ خواہ گورے رنگ والا قرآن پڑھے یا پھر بالکل کالے سیاہ رنگ والا قرآن پڑھے, یہ قرآن اپنی تاثیر ظاہر کر دیتا ہے. یہ افریقہ سے باپ بچے کی ویڈیو ہے. ان کا رنگ انتہائی کالا ہے, مگر جس طرح یہ خوبصورت قرآن پڑھ رہے ہیں اور باپ اپنے بچے کی تربیت ظاہر کر رہا ہے, ہمیں ان کی قسمت پر رشک آتا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی قرآن سے ایسی محبت عطا فرمائے, اور ہمارے بچوں کو بھی قرآن کا دائی اور قرآن سے محبت کرنے والا بنائے. اور دیکھیں کتنی خوبصورت انداز میں ایک آیت باپ تلاوت کرتا ہے اور اس سے اگلی آیت بچہ اتنی محبت سے تلاوت کرتا ہے. آپ یہ خوبصورت ویڈیو سماعت فرمائیں. اگر ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے گا. قل تستغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم اطوارا الم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله انبتكم من الارض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا والله جعل لكم الارض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب انهم اسوني واتبعوا من لم يزد ماله وولده الا خسارا